السلام علیکم ناظرین، یہ واقعہ ہمارے پڑوسی ملک ہندوستان کا ہے، نئی دہلی، بھارتی ریاست آندھرا پردیش میں درندہ صفت انسان نے گائے کو جنسی زیادتی کا نشانہ بنا دیا، پولیس نے مقدمہ درج کر لیا۔ غیر ملکی خبر رسائی ادارے کے مطابق بھارتی ریاست آندھرا پردیش میں انتہائی شرمناک اور چونکا دینے والا واقعہ پیش آیا، جب مشرقی ڈسٹرکٹ کے گوگی وڈا گاؤں میں نامعلوم شخص نے اپنی جنسی حوث کی خاطر بے زبان جانور کو زیادتی کا نشانہ بنا ڈالا۔ غیر ملکی میڈیا کا کہنا ہے کہ متاثرہ گائے گاؤں کے کسان نامارا جو کی ملکیت ہے، جو 3 ماہ کی حاملہ ہے۔ کسان ناما راجو کا کہنا ہے کہ میری گائے آج اتوار کے روز اچانک غائب ہو گئی تھی اور کچھ دیر بعد نامناسب حالت میں ایک درخت سے بندھی ہوئی ملی۔ خبر رسائی ادارے کا کہنا ہے کہ گاؤں کے ایک بزرگ نے واقعے کی تصدیق کرتے ہوئے بتایا کہ گائے کو جنسی زیادتی کا نشانہ بنایا گیا ہے۔ بعد ازاں کسان نے پولیس کو شکایت درج کرائی۔ گائے سے جنسی زیادتی کی خبر گاؤں میں آگ کی طرح پھیلی تو دیگر کسانوں نے مذکورہ احکام سے فوری کارروائی کا مطالبہ کیا۔ خیال رہے کہ گزشتہ برس پولیس نے ایک 14 سالہ نوجوان کو مرغی کے ساتھ جنسی زیادتی اور اسے قتل کرنے کے جرم میں گرفتار کیا تھا۔